अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए मलिक सफदर हैत की एक और सनसनीखेज तफ्तीशी कहानी सुनते हैं। एक सुबह मैं हस्बे मामूल तैयार होकर थाने पहुंचा तो पता चला कि मौजा कोट डोंगरा की बिजली चली गई है और ये इतला देने वाला मेरा कांस्टेबल याकूब था। इन दिनों में कस्बा रसूलपुर तारक के थाने में तैनात था। मौजा कोट डोंगरा मेरे थाने से लगभग 4 मील के फासले पर वाक़ था। मज़कूरा गांव कमोबेश 500 नफूस पर मुश्तमिल था। एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक कोट डोंगरा में 100-125 के करीब घर होंगे। इतला कुनिंदा कांस्टेबल को मैंने घूर कर देखा और कहा, याकूब, क्या तुम होशो हवास में हो? जी मलिक साहब, वो गहरी संजीदगी से बोला। मैंने आपसे कोई गलत बयानी नहीं की। ओए अल्लाह के बंदे, मैंने कांस्टेबल की आंखों में देखते हुए कहा, तुमने बताया है कि कोट डोंगरा की बिजली चली गई है, जबकि मेरी मालूमात के मुताबिक वहाँ कभी बिजली थी ही नहीं। जनाब, मैं करंट वाली बिजली की बात नहीं कर रहा, वो जल्दी से बोला। मैंने सवालिया नज़रों से उसकी तरफ देखा और पूछा, फिर? मलिक साहब, बिजली कोट डोंगरा की एक लड़की का नाम है, वो वजाहत करते हुए बोला। बाहर बरामदे में बिजली का बाप बैठा हुआ है। उसी ने मुझे बताया कि बिजली घर से गायब है। वो अपनी बेटी की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराने आया है। ओह, मैंने एक गहरी सांस खारिज करते हुए कहा, बिजली के बाप को अंदर भेजो। ओके सर। कांस्टेबल याकूब मुझे सल्यूट करके कमरे से निकल गया। थोड़ी देर पहले जब मैं बरामदे से गुजरकर अपने कमरे की तरफ आ रहा था तो मैंने वहां एक चौबी बेंच पर 2 अफराद को बैठे हुए देखा था। यकीनन इनमें से एक गुमशुदा बिजली का बाप होगा। कांस्टेबल ने मज़कूरा दोनों अफराद को मेरे पास भेज दिया। इनके चेहरों से परेशानी झलकती थी। मैंने नर्म लहजे में इन्हें बैठने को कहा और पूछा, तुम में से बिजली का बाप कौन है? जी मैं हूँ, एक ने भर्राई हुई आवाज़ में कहा। मेरा नाम खैरदीन है थानेदार साहब, और मैं बिजली की वजह से बहुत परेशान हूँ। खैरदीन की उम्र का अंदाज़ा मैंने 45 साल के करीब कायम किया। वो दरमियाने कद का मालिक, गोल चेहरे वाला एक सादालोह शख्स था। इस वक्त वो गहरी फिक्रमंदी में घिरा हुआ था। खैरदीन के साथ दूसरा शख्स उसका पड़ोसी था, जो मोरल सपोर्ट के लिए खैरदीन के हमरा चला आया था। मज़कूरा बंदे का नाम मकसूद अली था। खैरदीन, मैंने गुमशुदा लड़की के बाप की आंखों में देखते हुए पूछा, तुम्हारी बेटी कब और कहां से गायब हुई है? सरकार, वो रात को अच्छी खासी सोई थी, वो गुलूगीर आवाज़ में बोला, मगर सुबह वो अपनी चारपाई पर नहीं थी। मैंने पूरे पिंड में से ढूंढा मगर वो नहीं मिली मुझे कहीं पर भी। फिर किसी ने मुझे मशवरा दिया कि मुझे इस वाक़े की थाने में रिपोर्ट दर्ज कराना चाहिए। मैं मकसूद को लेकर आपके पास चला आया हूँ। तुम्हारी बेटी की उम्र कितनी है? मैंने पूछा। वो पिछले महीने पूरे 18 साल की हो गई है, उसने बताया। तुमने अपनी बेटी का नाम बिजली क्यों रखा है? मैंने इस्तफसार किया। यह भी भला कोई नाम हुआ? सरकार, बिजली का असल नाम शाजिया है, खैरदीन ने बताया, लेकिन बचपन ही में उसका नाम बिजली पड़ गया था और आज तक सब उसे बिजली ही बुलाते हैं। शाजिया बहुत तेज तर्रार लड़की है, इसी वजह से उसका नाम बिजली रख दिया गया था। बिजली के अलावा तुम्हारे और कितने बच्चे हैं? कोई नहीं थानेदार साहब, वो एक अफसरदा सी सांस खारिज करते हुए बोला। बिजली हमारी इकलौती औलाद है। हमारा सिर्फ 3 अफराद का कुनबा है, मैं, मेरी घरवाली बिल्किस और बिजली। मगर लम्हाती तवक्कुफ करके उसने डुबडुबाई हुई आंखों से मुझे देखा और बोला, पता नहीं बिजली कहाँ चली गई है। परेशान होने की ज़रूरत नहीं खैरदीन, मैंने तसल्ली भरे लहजे में कहा। तुम्हारी बेटी जहाँ भी होगी मैं इसे ढूंढ निकालूंगा, लेकिन इस मकसद को पाने के लिए तुम्हें मुझसे भरपूर ताउन करना होगा। अल्लाह आपकी ज़बान मुबारक करे थानेदार साहब, वो उम्मीद भरी नज़र से मुझे देखते हुए बोला। मैं आपसे हर किस्म का ताउन करने के लिए तैयार हूँ, बस किसी भी तरह आप मेरी बिजली को ढूंढ दें। क्या तुमने बिजली की सहेलियों से पूछताछ की? मैंने पूछा। बिजली की 3 गहरी सहेलियां हैं, फरजाना, सदफ और आरिफा, उसने बताया। मैंने इन तीनों से बिजली के बारे में कुरेद कुरेद कर पूछा है, लेकिन इनमें से कोई भी बिजली के बारे में कुछ नहीं जानती। तुमने बताया कि बिजली गुज़िश्ता रात को ठीक ठाक अपने घर में सोई थी और आज सुबह अपने बिस्तर पर मौजूद नहीं थी। मैंने खैरदीन के चेहरे पर निगाह जमाकर नर्म लहजे में कहा, इसका मतलब तो ये हुआ कि तुमने अभी तक बिजली की शादी नहीं की।
میرا اندازہ غلط تو نہیں؟ نہیں جناب، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ اس زمانے میں گاؤں دیہات میں لڑکیوں کی شادی عموماً 15 اور 20 سال کی عمر کے درمیان ہو جایا کرتی تھی۔ اور اسی تناظر میں نے خیردین سے پوچھا، کیا تم نے کہیں بجلی کی منگنی وغیرہ کر رکھی ہے؟ نہیں سرکار، ابھی تک ایسا کوئی سلسلہ نہیں بنا، وہ دکھی لہجے میں بولا۔ ہم دونوں میاں بیوی کسی اچھے رشتے کی تلاشی میں تھے کہ بجلی اچانک غائب ہو گئی۔ اپنی بات کے اختتام پر وہ آنکھوں میں امڈ آنے والے آنسوؤں کو صاف کرنے لگا۔ میں نے تشفی بھرے انداز میں کہا، حوصلہ رکھو خیردین، میں جلد سے جلد تمہاری بیٹی کو بازیاب کرانے کی کوشش کروں گا۔ بس تم ایک نکتے کو ذہن میں رکھنا کہ کسی بھی مرحلے پر مجھ سے کوئی غلط بیانی نہ کرنا۔ میری بات سمجھ رہے ہو نا؟ جی چنگی طرح سمجھ گیا، وہ اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ میں مزید 15-20 منٹ تک خیردین اور اس کے پڑوسی مقصود سے مختلف نوعیت کے سوالات کرتا رہا، مگر اس پوچھ تاچھ کے نتیجے میں کوئی بھی ایسی بات سامنے نہ آ سکی جو بجلی کی تلاش میں ممدوح و معاون ثابت ہو سکتی۔ چنانچہ میں نے کوٹ ڈونگرہ جا کر تفتیش کرنے کا فیصلہ کیا اور ٹانگے میں بیٹھ کر مذکورہ گاؤں کی جانب روانہ ہو گیا۔ یہ وہی ٹانگا تھا جس میں خیردین اور مقصود علی تھانے آئے تھے۔ میں نے کانسٹیبل باسط کو بھی اپنے ساتھ لے لیا تھا۔ جیسا کہ میں نے بتایا، میرے تھانے سے موضع کوٹ ڈونگرہ کم و بیش 4 میل کے فاصلے پر واقع تھا اور اس وقت ہمارا ٹانگا مشرق سے مغرب کی سمت کچے راستے پر رواں دواں تھا۔ مذکورہ راستہ کھیتوں کے بیچوں بیچ سے گزرتا تھا۔ میں خیردین کے ساتھ ٹانگے کی اگلی سیٹ پر بیٹھا تھا اور ہمارے درمیان ہلکی پھلکی گفتگو کا سلسلہ بھی جاری تھا۔ اس دوران میں ہمارے بیچ جو باتیں ہوئیں، ان کا خلاصہ کچھ اس طرح ہے۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہو چکا، شازیہ عرف بجلی خیردین کی اکلوتی اولاد تھی۔ بجلی کی پیدائش کے وقت دائی کی کسی کوتاہی کے باعث بلقیس میں کچھ ایسی خرابی پیدا ہو گئی تھی جس کے سبب بلقیس مزید کوئی بچہ پیدا کرنے کے قابل نہیں رہی تھی، لہٰذا وہ میاں بیوی اپنی اکلوتی اولاد بجلی تک محدود ہو کر رہ گئے تھے۔ اکلوتی اولاد کی پرورش ایک کٹھن اور پیچیدہ کام ہے۔ اپنی اوقات اور حیثیت کے مطابق خیردین اور اس کی بیوی نے بڑے لاڈ اور پیار سے بجلی کی پرورش کی تھی۔ اس کے خوب ناز نخرے اٹھائے گئے تھے، جس کی وجہ سے وہ کافی حد تک ضدی اور خودسر ہو گئی تھی۔ اس پر بجلی کے مزاج کی تیزی اور طراری نے سونے پر سہاگے کا کام کیا تھا۔ وہ ایک پارہ صفت، منمانی کرنے والی، پٹاخہ قسم کی لڑکی کے روپ میں ابھر کر سامنے آئی تھی۔ پورے کوٹ ڈونگرہ میں بجلی کے چرچے تھے۔ خیردین قیام پاکستان کے وقت ہندوستان سے ہجرت کر کے پاکستان آیا تھا۔ وہ اس وقت جس مکان میں رہائش پذیر تھا، وہ گورنمنٹ کی طرف سے اسے الاٹ کیا گیا تھا۔ اس کے حصے میں 2-3 ایکڑ زمین بھی آئی تھی، جو بعد ازاں اس نے فروخت کر دی تھی، کیونکہ زمینداری اس کے بس کا کام نہیں تھا۔ زمین کی فروخت سے حاصل ہونے والی رقم سے اس نے مکان کے سامنے والے کمرے میں پرچون کی دکان کھول لی تھی۔ یہ کمرہ دراصل مکان کی بیٹھک تھا، جو اب کریانہ اسٹور کے طور پر استعمال ہو رہا تھا۔ آباد کاری کے وقت بعض شاطر لوگوں نے حکومتی عملے کے ساتھ ساز باز کر کے بہت زیادہ فائدے اٹھائے تھے۔ انہوں نے درجنوں سینکڑوں ایکڑ اراضی اور کئی مکان اپنے نام الاٹ کرا لیے تھے، لیکن مہاجرین کی اکثریت کے ساتھ خیردین جیسا یا اس سے بھی زیادہ بدتر سلوک کیا گیا تھا۔ پاکستان کے مورث وجود میں آنے سے لے کر آج تک پورے ملک میں کمزور کے ساتھ ناانصافی اور حق تلفی کا رویہ ایک عام سی بات ہے، اور اب اسے روز مرہ کی حیثیت سے قبول کر لیا گیا ہے۔ کاش اس ارض پاک کو کوئی ایسا صاحب بصیرت حکمراں مل جائے جس کی گھٹی میں عدل و انصاف شامل ہو۔ خیردین کا کنبہ مختصر اور زندگی بہت سادہ تھی۔ وہ دن بھر پرچون کی دکان چلاتا تھا، جس سے ہونے والی آمدنی ان 3 افراد کی ضروریات کے لیے بہت کافی تھی۔ وہ مہینے میں ایک بار رسول پور تارڑ اور حافظ آباد کا چکر لگا لیا کرتا تھا۔ یہ خالصتاً کاروباری نوعیت کا پھیرا ہوتا تھا۔ وہ رسول پور تارڑ اور حافظ آباد کی تھوک کی مارکیٹ سے اپنی دکان کے لیے سودا وغیرہ خرید کر لایا کرتا تھا۔ زندگی امن و سکون سے گزر رہی تھی کہ ایک صبح پتہ چلا، شازیہ عرف بجلی گھر سے غائب ہے۔ 10 بجے ہم کوٹ ڈونگرہ میں تھے۔ وہ 25 جولائی کا دن تھا۔ ساون کی شروعات ہو چکی تھی۔ آج صبح ہی سے مطلع ابر آلود تھا۔ جب ہم گاؤں میں داخل ہوئے، اس وقت بھی ہلکی پھوار کا سلسلہ جاری تھا۔ بادلوں سے ڈھکے آسمان نے دھوپ کے راستے میں ایک نامعلوم سی دیوار چین اٹھا رکھی تھی۔
خیردین کا گھر گاؤں کے وسط میں تھا۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد میں مذکورہ گھر کے اندر تھا۔ وہ 8 مرلے کا ایک کشادہ مکان تھا۔ کراچی کے رہائشی اس مکان کے رقبے کو کم و بیش 200 گز سمجھ لیں۔ مکان کی بیٹھک میں خیردین نے پرچون کی دکان کھول رکھی تھی، جس کا ایک دروازہ گلی میں اور دوسرا گھر کے اندرونی حصے کے صحن میں کھلتا تھا۔ داخلی دروازے سے اندر آئیں تو ایک کشادہ صحن سے سامنا ہوتا تھا۔ گھر کے پچھلے حصے میں 3 کمرے تھے، جن میں 2 پہلو بہ پہلو اور ایک سائڈ میں بنا ہوا تھا۔ اس سائڈ والے کمرے کے ساتھ ہی باورچی خانہ تھا اور یہ پورا مکان کچی مٹی سے تعمیر کیا گیا تھا اور خاصا ہوادار تھا۔ خیردین کی بیوی کلثوم ایک پستہ قامت خالص گھریلو عورت تھی، سادگی جس کے مزاج میں کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی۔ خیردین سے میں راستے میں کافی بات چیت کر چکا تھا، لیکن کام کی کوئی بات میرے حتے نہیں لگی تھی۔ اس حوالے سے بلقیس نے بھی مجھے خاصا مایوس کیا۔ ان دونوں میاں بیوی سے حاصل ہونے والی معلومات کسی بھی زاویے سے گمشدہ بجلی کی بازیابی کے سلسلے میں کارآمد نظر نہیں آتی تھی۔ دونوں کا بیان ملتا جلتا تھا۔ رات کو وہ تینوں گھر کے صحن میں سوئے تھے۔ لگ بھگ نصف شب بوندا باندی کا سلسلہ شروع ہوا تو انہوں نے اپنی چارپائیاں برآمدے میں لگا لیں اور گہری نیند سو گئے۔ صبح جب بلقیس کی آنکھ کھلی تو بجلی اپنی چارپائی پر موجود نہیں تھی۔ بلقیس نے خیردین کو جگا کر صورتحال سے آگاہ کیا۔ اس کے بعد بجلی کی تلاش کا آغاز ہو گیا، وغیرہ وغیرہ۔ جب آپ لوگوں نے دیکھا کہ بجلی غائب ہے تو کیا تم دونوں میں سے کسی نے گھر کے داخلی دروازے کو چیک کیا تھا؟ میں نے اپنے طور پر معلومات حاصل کرنے کا سلسلہ شروع کر دیا۔ جی تھانے دار صاحب، بلقیس اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولی۔ بجلی کو گھر کے اندر نہ پا کر میں نے دروازے کی طرف دیکھا تھا اور دروازہ بند تھا، اندر سے کنڈی بھی لگی ہوئی تھی۔ میں نے سرسراتے ہوئے لہجے میں دریافت کیا، کیا گھر کے اندر آنے یا باہر جانے کا کوئی اور راستہ بھی ہے؟ وہ دونوں بیک زبان ہو کر بولے، نہیں جناب، بس یہی ایک دروازہ ہے۔ مکان میں آمد و شد کا راستہ اگر اندر سے بند تھا اور اس دروازے پر کنڈی بھی چڑھی ہوئی تھی تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ بجلی مذکورہ دروازے سے نہیں نکلی ہوگی۔ میں نے سوچ میں ڈوبے ہوئے لہجے میں کہا اور پھر کانسٹیبل کو مخاطب کرتے ہوئے ان الفاظ میں اضافہ کیا، باسط، تم ذرا چھت پر جا کر گرد و نواح کا جائزہ لے کر آؤ۔ اوکے سر۔ باسط یہ کہتے ہوئے میرے حکم کی تعمیل میں چل پڑا۔ میں نے خیردین کے مکان کا سروے کرتے ہوئے اس زینے کو دیکھ لیا تھا جو بیٹھک اور ایک اندرونی کمرے کے بیچ میں سے اوپر کو جاتا تھا۔ باسط اسی کچے زینے کی طرف بڑھا تھا۔ میں نے روئے سخن خیردین کی طرف موڑتے ہوئے گہری سنجیدگی سے کہا، تم نے بجلی کی 3 گہری سہیلیوں کا ذکر کیا تھا، کیا وہ تینوں بھی کوٹ ڈوگرہ ہی میں رہتی ہیں؟ جی بالکل، وہ سر کو اسباتی جنبش دیتے ہوئے بولا، فرزانہ، صدف اور عارفہ ادھر ہی رہتی ہیں سرکار۔ ایک کام کرو، میں نے پرسوچ انداز میں کہا، تم ان تینوں لڑکیوں کو یہاں لے آؤ، میں ان سے بھی پوچھ گچھ کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے امید ہے کہ ان تینوں میں سے کوئی ضرور بجلی کے غیاب پر روشنی ڈال سکے گی۔ بس مجھے ڈور کا کوئی ایسا سرا چاہیے جسے پکڑ کر میں دوسرے سرے تک پہنچ سکوں، اور مجھے یقین ہے تلاش کی اس ڈور کے دوسرے سرے پر بجلی سے لازماً ملاقات ہوگی۔ خیردین اس انداز میں گردن کو حرکت دینے لگا جیسے میری بات پوری طرح اس کی سمجھ میں آ گئی ہو۔ اس نے فرما برداری سے کہا، ٹھیک ہے جناب، میں ابھی ان تینوں کو بلا کر لاتا ہوں۔ خیردین کے جانے کے بعد میں نے بلقیس کی معیت میں گھر کے اندرونی حصے کا بھی جائزہ لے لیا۔ مجھے کسی کمرے سے ایسا کوئی ثبوت نہیں ملا جو بجلی کی تلاش میں مددگار ثابت ہو سکتا۔ میں تمام کمروں کا کونا کونا چھان کر برآمدے میں پہنچا تو چھت پر سے باسط کی آواز آئی، ملک صاحب، ذرا آپ اوپر آئیں۔ خیریت؟ میں نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، کوئی خاص بات؟ میں آپ کو کچھ دکھانا چاہتا ہوں، وہ سرسراتی ہوئی آواز میں بولا۔ کانسٹیبل کی آواز میں کوئی ایسی بات تھی کہ جس نے مجھے چونکنے پر مجبور کر دیا۔ میں نے بلقیس کو ادھر برآمدے ہی میں چھوڑا اور تیز تیز قدم اٹھاتے ہوئے کچے زینے کی جانب بڑھا۔ خیردین کے مکان کی چھت عقب سے ایک دوسرے مکان کے ساتھ ملی ہوئی تھی۔ میں نے باسط کے قریب پہنچ کر پوچھا، ہاں بھائی باسط، بتاؤ، تم مجھے کیا دکھانا چاہتے ہو؟ وہ مجھے اپنے ساتھ خیردین کی چھت سے ملحقہ دوسری چھت کے کنارے پر لے گیا، پھر ایک زینے کی جانب اشارہ کرتے ہوئے بولا، وہ دیکھیں ملک صاحب، یہ زینہ اس پچھواڑے والے مکان کے اندر اترتا ہے۔ خیردین کے گھر کا کوئی بھی فرد اس چھت کے ذریعے اس مکان میں بآسانی اتر سکتا ہے اور پھر اس مکان کا دروازہ کھول کر باہر جا سکتا ہے۔
تو تم یہ کہنا چاہ رہے ہو؟ میں نے باسط کی سوچ تک رسائی حاصل کرتے ہوئے کہا۔ بجلی اس راستے کے ذریعے غائب ہوئی ہے جناب، میرا ذہن تو یہی کہہ رہا ہے۔ وہ ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے بولا۔ باقی آپ مجھ سے زیادہ سمجھدار ہیں۔ کانسٹیبل باسط کی آواز میں اور بات میں وزن تھا۔ میں نے پوچھا، کیا تم نے اس گھر کے اندر اتر کر معلوم کیا ہے کہ وہاں کون رہتا ہے؟ نہیں ملک صاحب، وہ نفی میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ کسی کے گھر میں اس طرح داخل ہونا مجھے اچھا نہیں لگا، حالانکہ اس زینے سے نیچے اترنا بہت آسان کام ہے۔ تم بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو باسط، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ بلا اجازت یوں کسی کے گھر میں اترنا سراسر غیر اخلاقی اور غیر قانونی فعل ہے۔ لمحاتی توقف کر کے میں نے ایک گہری سانس خارج کی اور پھر اپنی بات کو مکمل کرتے ہوئے کہا، تم باہر جا کر پچھواڑے والے اس گھر کے بارے میں معلومات حاصل کرو، میں جب تک بجلی کی ماں کو کریدنے کی کوشش کرتا ہوں۔ ٹھیک ہے ملک صاحب، میں جاتا ہوں اس طرف، وہ فرما برداری سے بولا۔ ہم دونوں چھت سے نیچے اتر آئے۔ اس دوران میں پودہ باندھی کا سلسلہ رک گیا تھا۔ کانسٹیبل خیردین کے گھر سے نکلا تو میں بلکیس کو لے کر برآمدے میں بیٹھ گیا۔ بلکیس بی بی، میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے ہمدردی بھرے لہجے میں کہا، مجھے تمہاری بیٹی کی گمشدگی کا سخت افسوس ہے اور میری یہی کوشش ہے کہ جلد از جلد بجلی کو تلاش کر کے تمہارے حوالے کر دوں۔ اللہ آپ کا بھلا کرے تھانے دار صاحب، وہ مغموم لہجے میں بولی۔ میں آپ کا یہ احسان زندگی بھر یاد رکھوں گی۔ اگر میں بجلی کو بازیاب کرنے میں کامیاب ہو گیا تھا تو یہ تم پر میرا کوئی احسان نہیں ہوگا بلکیس بی بی، میں نے اپنائیت بھرے انداز میں کہا، بلکہ اس طرح میں اپنا فرض نبھانے میں کامیاب ہو جاؤں گا۔ باقی جہاں تک تمہاری دعا کا تعلق ہے تو میں نے تھوڑی دیر کو رک کر اس کے چہرے کے تاثرات کا جائزہ لیا، پھر اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا، اللہ تو سب کا بھلا ہی کرتا ہے، لیکن انسان اکثر اپنے غلط فیصلوں کے ذریعے اپنا برا کر لیتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ تم ایسا کوئی کام نہیں کرو گی۔ اس نے پلکیں جھپکائیں، پھر الجھن زدہ لہجے میں بولی، تھانے دار صاحب، آپ کی آخری بات میری سمجھ میں نہیں آئی۔ بس میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر تم چاہتی ہو کہ بجلی بازیاب ہو جائے تو تمہیں مجھ سے غلط بیانی نہیں کرنا چاہیے، میں نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا۔ میں تم سے جو بھی پوچھوں اس کا سچا اور کھرا جواب چاہیے مجھے، میری بات سمجھ رہی ہو نا؟ جی، اب آ گئی سمجھ، وہ سر کو اثباتی جنبش دیتے ہوئے دکھی لہجے میں بولی۔ میں بھلا آپ سے جھوٹ کیوں بولوں گی؟ میری تو شدید خواہش ہے کہ بجلی ابھی اور اسی وقت مجھے مل جائے۔ ابھی اور اسی وقت بجلی نہیں ملی تو بھی میں تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ بہت جلد وہ تمہاری آنکھوں کے سامنے ہوگی، میں نے حوصلہ بخش لہجے میں کہا، پھر گھر کے داخلی دروازے کی سمت اشارہ کرتے ہوئے ان الفاظ میں اضافہ کیا، آج صبح جب تم دونوں میاں بیوی سو کر اٹھے تو دروازہ بند تھا اور اندر سے کنڈی بھی چھڑی ہوئی تھی، لیکن بجلی غائب تھی۔ ہیں؟ جی ایسا ہی ہے، وہ نحیف سی آواز میں بولی۔ اس کا واضح مطلب یہ ہوا کہ بجلی گھر کے اندر سے باہر نہیں گئی، میں نے معتدل انداز میں کہا، اور یہ بھی طے ہے کہ وہ جہاں بھی گئی ہے اپنی مرضی سے گئی ہے۔ اگر اس کے ساتھ زور زبردستی کی گئی ہوتی تو یہ ممکن نہیں تھا کہ آپ دونوں اس مجرمانہ کارروائی سے بے خبر رہتے۔ میں غلط تو نہیں کہہ رہا نا؟ میری تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھانے دار صاحب، وہ دونوں ہاتھوں سے اپنے سر کو تھامتے ہوئے بولی۔ پتہ نہیں اس کڑی نے ہمیں کس مصیبت میں ڈال دیا ہے، بس میں تو یہی دعا کر رہی ہوں کہ اللہ خیر کرے اور میری بجلی صحیح سلامت ہو۔ بلکیس بی بی، میری بات غور سے سنو، میں نے گمبھیر انداز میں کہا، مجھے اس امر میں کوئی شک نہیں ہے کہ بجلی جہاں بھی ہے صحیح سلامت و بخیریت ہے، کیونکہ وہ اپنی مرضی سے گئی ہے اور میں نے اس کے جانے کا راستہ بھی دریافت کر لیا ہے۔ کون سا راستہ؟ اس نے چونک کر میری طرف دیکھا۔ وہ راستہ میں بعد میں بتاؤں گا، میں نے معنی خیز انداز میں کہا، اس سے پہلے تمہیں میرے ایک سوال کا جواب دینا ہوگا اور بہت سوچ سمجھ کر دینا ہوگا، کیونکہ اگر تم نے مجھ سے کچھ چھپانے کی کوشش کی تو پھر بجلی تمہیں کبھی نہیں ملے گی۔ یہ جملہ میں نے اس کے جذبات میں ہلچل مچانے کے لیے ادا کیا تھا۔ اس جملے کا بلکیس پر گہرا اثر ہوا اور وہ تڑپ کر بولی، تھانے دار صاحب، آپ ایسی بات تو نہ کریں، بجلی ہماری بہت ہی لاڈلی بیٹی ہے، اب ہم اس کے بغیر زندہ رہنے کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ وہ روحانسی ہو گئی، آپ کسی بھی طرح بجلی کو ڈھونڈ نکالیں، میں سونے رب کی قسم کھاتی ہوں کہ آپ مجھ سے جو بھی سوال کریں گے میں اس کا 16 آنے سچا اور کھرا جواب دوں گی۔ بجلی کی ابھی کہیں منگنی نہیں ہوئی اور ابھی تک آپ لوگوں کے سامنے اس کا کوئی رشتہ بھی موجود نہیں، میں نے انہی کی فراہم کردہ معلومات کی روشنی میں کہا، لیکن حالات و واقعات یہ بتاتے ہیں کہ بجلی اپنی مرضی سے گئی ہے
और इससे एक ही बात ज़ाहिर होती है कि वो किसी के साथ गई है, किसी मर्द के साथ। बिल्किस बीवी के चेहरे पर एक रंग सा आकर गुजर गया। मुझे ये अंदाज़ा कायम करने में कतई कोई दुश्वारी महसूस नहीं हुई कि मैंने जो नुक्ता उठाया था उसके हवाले से बिल्किस के जहन में कुछ था ज़रूर। वो चंद लम्हा तक टटोलती हुई नज़र से मुझे देखती रही और फिर सरसराती हुई आवाज़ में बोली, कौन? किसके साथ गई है वो? ये तो तुमने मुझे बताना है बिल्किस बीवी, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। मैं कोट डोंगरा में पहली मर्तबा आया हूँ, यहाँ के किसी मर्द से वाकिफ नहीं हूँ। तुम बताओ, क्या बिजली का गांव के किसी मर्द के साथ कोई चक्कर चल रहा था? ऐसी कोई बात नहीं थानेदार साहब, वो जल्दी से बोली। मेरी बिजली का किसी के भी मर्द में ध्यान नहीं था। हाँ, अलबत्ता। वो बोलते बोलते अचानक रुक गई तो मैंने इस्तफसार किया, अलबत्ता क्या? खादिम हुसैन कोचवान का लड़का बिजली में दिलचस्पी रखता था, वो सरसरी अंदाज में बोली। लेकिन बिजली ने कभी उसकी हौसला अफजाई नहीं की। खादिम हुसैन के लड़के का नाम क्या है? मैंने पूछा। और वो क्या करता है? उसका नाम असगर है जी, बिल्किस ने बताया, और वो बस आवारागर्दी करता है या फिर बिजली को देखकर ठंडी आहें भरता है। बिजली की गुमशुदगी का मामला रफ्ता रफ्ता ढप पर आ रहा था। असगर का नाम सामने आने पर मुझे यूं महसूस होने लगा था कि बादशाह ये लड़का इस केस की एक कड़ी साबित होगा। मैंने कुरैत का अमल जारी रखते हुए बिल्किस बीबी से पूछा, यह भी तो हो सकता है कि बिजली भी असगर में दिलचस्पी रखती हो? सवाल ही पैदा नहीं होता थानेदार साहब, वो अटल लहजे में बोली। तुम ये बात इतने वसूख से कैसे कह रही हो? मैंने और खैरदीन ने असगर के हवाले से बिजली से बात की थी, वो वजाहत करते हुए बोली। बिजली ने साफ अल्फाज में कह दिया था कि वो असगर को नापसंद करती है। अगर कभी खादिम हुसैन कोचवान या उसकी बीवी जुबैदा असगर का रिश्ता लेकर आए तो हमें वाज़ेह तौर पर जवाब दे दें। अगर बिजली की असगर में ज़रा सी भी दिलचस्पी होती तो वो इतनी सख्त बात कभी ना करती। मंतकी तौर पर तो तुम्हारी बात बिल्कुल दुरुस्त है बिल्किस बीवी, मैंने एक गहरी सांस खारिज करते हुए कहा। लेकिन दिल के मामलात में मंतक और अकल की नहीं चलती। ये भी तो हो सकता है कि बिजली भी असगर को पसंद करती हो और उसने अपनी पसंदीदगी को छुपाने के लिए इस किस्म की बात की हो। आपकी मर्जी है, जो भी समझे थानेदार साहब, वो अफसरदा लहजे में बोली। मैंने हकीकत आपको बता दी है। तुम्हारे घर के पीछे किसका घर है? मैंने पूछा। वहाँ बाबा जमाला रहता है, बिल्किस ने बताया। आपने ये सवाल क्यों किया? तुम्हारे घर की छत बाबा जमाला के घर की छत के साथ मिली हुई है, मैंने उसके चेहरे पर निगाह जमाते हुए कहा। मैंने थोड़ी देर पहले किसी दूसरे रास्ते का जिक्र किया था। मैं समझता हूँ कि बिजली तुम दोनों को सोता छोड़कर अपने मकान की छत पर पहुंची होगी और फिर बाबा जमाला के मकान में उतरकर उसके दरवाजे से बाहर निकल गई होगी। क्या तुम लोगों ने बाबा जमाला या उसके घर वालों से पूछताछ की? बाबा जमाला इस घर में अकेला ही रहता है, बिल्किस ने बताया। उसने शादी की नहीं, इसलिए बीवी बच्चों का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। इसके करीबी रिश्तेदार भी नहीं हैं। हमने इसे हमेशा अकेला ही देखा है। बिल्किस की ज़बानी मुझे बाबा जमाला के बारे में मज़ीद पता चला कि उसका असल नाम जमालदीन था, लेकिन वो बाबा जमाला के नाम से कोट डोंगरा में मशहूर था। इसकी उम्र 60 से ज़्यादा थी। इसने एक गधा पाल रखा था जो उसके लिए सवारी और धंधे के काम आता था। बाबा जमाला अपने घर में मिट्टी के बर्तन तैयार करता था और फिर इन बर्तनों को गधे पर लाद कर गाँव-गाँव घूमकर उन्हें फरोख्त करके अपनी रोजी रोटी का बंदोबस्त करता था। अपने घर के सारे काम, सफाई सुथराई और खाना पकाना बाबा जमाला खुद अपने हाथों से करता था। वो लोगों से ज़्यादा मेलजोल नहीं रखता था। वो अपने हाल में मस्त रहने वाला बंदा था। बाबा जमाला पंजवक्ता नमाजी भी था। मैं बिल्किस बीवी के साथ बातचीत में मसरूफ था कि कांस्टेबल लौट आया। इस दौरान में बासित ने बाबा जमाला के बारे में अच्छी तरह मालूमात इकट्ठा कर ली थीं। बिल्किस के बयान से वो सब बातें लग्गा खाती थीं। बासित ने बाबा जमाला से बात भी की थी। मुझे कांस्टेबल के चेहरे पर दबा दबा सा जोश दिखाई दिया तो मैं समझ गया कि उसके पास कोई ख़ास खबर है। मैंने खासे करारे लहजे में पूछा, हाँ भाई, उधर की क्या रिपोर्ट है? मेरा अंदाज़ा 100% दुरुस्त निकला मलिक साहब, वो मजबूत लहजे में बोला। बिजली आधी रात के बाद और फजर के अजान से पहले किसी वक्त अपने घर से बाबा जमाले के घर में पहुंची थी और फिर उसका दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गई थी। क्या बाबा जमाला ने बिजली को अपने घर से निकलते देखा था? मैंने इस्तरारी लहजे में इस्तफसार किया। या उसने बिजली को छत से अपने घर में उतरते देखा हो? ऐसी कोई बात नहीं मलिक साहब, वो रसानियत भरे लहजे में बोला।
मैं पूछे बिना न रह सका। फिर कैसी बात है बासित? बाबा जमाला फजर की नमाज गांव की मस्जिद में बाजमात अदा करता है मलिक साहब, कांस्टेबल वजाहत करते हुए बोला। उसने मुझे बताया है कि जब वो घर से निकलने लगा तो ये देखकर हैरान रह गया कि दरवाज़ा खुला हुआ था, जबकि इसे अच्छी तरह याद था कि रात को सोने से पहले न सिर्फ ये कि उसने घर का दरवाज़ा बंद किया था, बल्कि उसकी कुंडी भी चढ़ाई हुई थी। ओह! मैं एक गहरी सांस लेकर रह गया। फिर बिल्किस की तरफ देखते हुए कहा, बिजली किस रास्ते से गई है ये तो पता चल गया। अब मुझे सुराग लगाना है इस बंदे का जिसके साथ वो फरार हुई है। अगर वो बंदा मुझे मिल गया, और मुझे यकीन है कि वो ज़रूर मिलेगा, तो बिजली भी उसके साथ ही मिलेगी। आप ये कहना चाह रहे हैं कि? बिल्किस बीबी बिखरी हुई आवाज़ में बोली, बिजली घर से भाग गई है। मैंने इस बात में गर्दन हिलाने पर इत्तेफाक किया। इस बात में किसी शक व शुबे की गुंजाइश न थी कि बिजली अपनी मर्जी से गायब हुई थी। घर में इसके साथ ऐसा कोई मसला नहीं था जो सोचा जाता कि वो फरार या खुदकुशी के इरादे से निकली होगी। हकीकत यही थी कि वो किसी के साथ फरार हुई थी, और ये किसी मेरे लिए बड़ी अहमियत का हामिल था। वो बिजली की गुमशुदगी का तहर्रुक था। अगर वो मेरे हत्थे चढ़ जाता तो फिर बिजली को बाजियाब करना चंदा मुश्किल न होता। ये भी तय था कि वो किसी, अगर मौजा कोट डोगरा का वसनीक था तो वो भी बिजली की तरह गांव से गायब होगा। लगभग आधे घंटे के बाद खैरदीन 2 लड़कियों को लेकर आ गया। इनमें से एक सदफ और दूसरी आरफा थी। फरजाना के बारे में खैरदीन ने बताया कि उसका बच्चा बीमार है, इसलिए वो अपने बच्चे को छोड़कर नहीं आ सकती। फरजाना शादीशुदा थी और उसका 1 साल का एक लड़का था। फरजाना की शादी 2 साल पहले ही गांव के एक शख्स से हुई थी। सदफ और आरिफा बिजली की तरह अभी तक गैर शादीशुदा थीं, और इनकी उम्रें अलल तरतीब 18 और 17 साल थीं। मैं 20-25 मिनट तक इन दोनों लड़कियों का इंटरव्यू करता रहा, लेकिन मुझे कोई भी ऐसी बात मालूम ना हो सकी जिससे बिजली की तलाश में कोई मदद मिल सकती। असगर के हवाले से इन दोनों का मौक़िफ़ भी वही था जो बिल्किस का था। उन्होंने इस अम्र की तस्दीक की कि असगर बिजली से मोहब्बत का दावेदार था, लेकिन बिजली को उसकी ज़ात में कोई दिलचस्पी नहीं थी। ये असगर का यकतरफा इश्क था। इस सूरत हाल ने मेरे जहन को उलझा दिया, और मैं खैरदीन के घर से निकलकर खादिम हुसैन कोचवान के घर की सिमत चल पड़ा। असगर खादिम हुसैन का बेटा था। खादिम हुसैन का घर ज़्यादा दूर नहीं था। हम 1 मिनट में वहाँ पहुँच गए। इस वक्त खादिम हुसैन घर के अंदर मौजूद नहीं था। ताहम उसकी बीवी जुबैदा को जब पता चला कि मैं इस इलाके का थानेदार हूँ और बिजली की गुमशुदगी के हवाले से तफ्तीश कर रहा हूँ, तो उसने मुझे और बासित को घर के अंदर बुला लिया। हमें बैठक में बिठाने के बाद उसने बताया, खादिम हुसैन टांगा लेकर गया हुआ है और उसकी वापसी शाम तक होगी। कोई बात नहीं जुबैदा बीबी, मैंने उसके चेहरे के तासुरात का जायज़ा लेते हुए कहा, बस तुम्ही से मैं चंद सवालात कर लेता हूँ। आखिर असगर तुम्हारा बेटा भी तो है। मैंने आखिरी जुमला बड़े माना खेज अंदाज में अदा किया था। वो चौंक कर मेरी तरफ देखने लगी और बोली, जी बिल्कुल, असगर मेरा और खादिम हुसैन का बेटा है। लेकिन एक बात मेरी समझ में नहीं आई कि आप तो बिजली को तलाश करते फिर रहे हैं, फिर मेरे असगर का यहाँ क्या जिक्र? जुबैदा की उम्र 45 साल रही होगी। वो सांवले रंग की एक फरबा और पस्ता कामत औरत थी। उसकी आंखों में खास नौयत की होशियारी पाई जाती थी। बाद अज़ां मुझे पता चला कि असगर के अलावा इनके 2 बच्चे और भी थे, और ये दोनों लड़कियां थीं। 15 साल की जरीना और 12 साल की नसीम। असगर कमोबेश 20 साल का था। जब तुम्हारे बेटे का नाम बिजली के साथ जुड़ा हुआ है, तो फिर बिजली की गुमशुदगी पर सबसे पहले असगर ही का जिक्र आएगा। मैंने इसकी आंखों में देखते हुए मायनाखेज लहजे में कहा, है कि नहीं? ये क्या बात कर दी आपने? वो बुरा सा मुंह बनाते हुए बोली, असगर का बिजली से क्या वास्ता? वास्ता है तो मैं तुम्हारे दरवाजे तक पहुंचा हूं ना। मैंने कदरे सख्त लहजे में कहा, तुम अपने बेटे के करतूतों पर पर्दा डालने की कोशिश ना करो। मुझे पता चल चुका है कि असगर बिजली के इश्क में गिरफ्तार था। ये असगर का पागलपन है थानेदार साहब, वो उकताए हुए लहजे में बोली। मैं 1000 बार इस नालायक को समझा चुकी हूँ कि इश्क विश्क के चक्कर में सिवाय ख्वारी के कुछ नहीं रखा। मैंने क्या खट लिया जो वो कोई कारनामा अंजाम दे डालेगा? बात के इख्तिताम पर उसकी आंखों में उदासी उतर आई थी। मेरे कुरेदने पर उसने बताया कि उसने खादिम हुसैन से मोहब्बत की थी, इनकी शादी भी हो गई, लेकिन जुबैदा के बयान के मुताबिक खादिम हुसैन ने इसकी वो कदर नहीं की जिसकी वो तवक्को कर रही थी। फिर जुबैदा को यह भी अफसोस था
کہ خادم حسین میں ترقی کرنے کے جراثیم نہیں تھے، وہ کوچوانی میں خوش تھا، جبکہ زبیدہ کی خواہشات کہیں زیادہ تھیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ عاشقی اصغر کی گھٹی میں شامل ہے، میں نے طنزیہ انداز میں کہا۔ وہ اپنی خاندانی روایات کو آگے بڑھا رہا ہے۔ ایسی کوئی بات نہیں تھانے دار صاحب، وہ جلدی سے بولی۔ اصغر اندھا ہو گیا ہے جو بجلی کے چکر میں پھنسا ہوا ہے، ورنہ وہ لڑکی اس قابل نہیں کہ اسے کوئی اپنے گھر کی عزت بنائے۔ یہ ایک نئی بات سامنے آئی تھی۔ میں نے ٹٹولنے والی نظر سے زبیدہ کو دیکھا اور پوچھا، کیوں؟ بجلی میں ایسی کون سی خرابی ہے کہ اسے گھر کی عزت نہیں بنایا جا سکتا؟ بس رہنے دیں تھانے دار صاحب، وہ عجیب سے لہجے میں بولی۔ میرا منہ نہ کھلوائیں تو اچھا ہے۔ میرے خیال میں تم منہ کھول ہی لو تو زیادہ اچھا ہوگا، میں نے اس کے چہرے پر نگاہ جماتے ہوئے کہا۔ اس طرح ہو سکتا ہے کہ میں حقیقت کی تہ میں اتر کر بجلی کو تلاش کرنے میں کامیاب ہو جاؤں۔ پتہ نہیں جناب، اس بجلی نے کیسے کیسے لوگوں کو اپنے پیچھے لگا رکھا ہے۔ وہ اپنے ہاتھ کو ہوا میں لہراتے ہوئے بولی۔ پچھلے دنوں تارا نے میرے پتر کو سنگین نتائج کی دھمکی بھی دی تھی۔ زبیدہ بی بی ایک پر ایک انکشاف کیے جا رہی تھی۔ میں نے گہری سنجیدگی سے پوچھا، یہ تارا کون ہے؟ نصیرہ ماچھن کا لڑکا، وہ برا سا منہ بناتے ہوئے بولی۔ نام تو اس کا ستار ہے، لیکن پورے پنڈ میں وہ تارا کے نام سے مشہور ہے۔ اکثر لوگ اس سے ڈرتے ہیں، وہ بڑا بدمعاش بنا پھرتا ہے۔ اوہ، تو یہ بات ہے، میں نے اس کے بیان میں دلچسپی لیتے ہوئے کہا اور پھر پوچھا، تارا نے تمہارے بیٹے کو کیوں دھمکی دی تھی؟ تارا نے اصغر سے کہا کہ بجلی سے دور رہو ورنہ تمہارے حق میں اچھا نہیں ہوگا، اس نے بتایا۔ تارا بجلی کو اپنی جائیداد سمجھتا ہے۔ میں نے بجلی کے معاملے میں خیرتین اور بلقیس سے تفصیلی بات کی ہے، میں نے کہا۔ انہوں نے تارا کا کوئی ذکر نہیں کیا، اور تم کہہ رہی ہو کہ تارا بجلی کو اپنی ملکیت سمجھتا ہے؟ وہ دونوں اپنی اکلوتی بیٹی کے بارے میں خوش فہمیوں میں مبتلا ہیں، وہ استہزائیہ لہجے میں بولی۔ انہوں نے بے جا لاڈ پیار سے بجلی کو بگاڑ دیا ہے، وہ خود سر اور ضدی بن چکی ہے، مگر خیردین اور بلقیس اسے ابھی تک دودھ پیتی معصوم بچی سمجھتے ہیں۔ میں نے یہ بات خاص طور پر محسوس کی تھی کہ زبیدہ بجلی اور اس کے والدین کے لیے اپنے دل میں اچھے جذبات نہیں رکھتی تھی۔ شاید اس کا سبب یہ ہو کہ بجلی نے اس کے بیٹے کی سوچ کو اپنی گرفت میں لے رکھا تھا۔ اس معاملے میں مائیں بہت حساس ہوتی ہیں، یہاں تک کہ اگر ان کا بیٹا اپنی منقوہہ میں بھی حد سے زیادہ دلچسپی لینے لگے تو انہیں پریشانی لاحق ہو جاتی ہے۔ بجلی تو پھر بھی ایک غیر لڑکی تھی۔ بیٹا، میں نے اس کی تسلی کی خاطر کہا، میں تارا کو خود دیکھ لوں گا کہ وہ کتنا بڑا بدمعاش ہے۔ ابھی تو میں تمہارے بیٹے سے چند باتیں کرنے آیا ہوں۔ بتاؤ اصغر کہاں ہے؟ اصغر تو گھر میں نہیں ہے جی، وہ سادہ سے لہجے میں بولی۔ اس کے جواب نے مجھے چونکنے پر مجبور کر دیا۔ میں نے پوچھا، وہ گھر میں نہیں تو پھر کدھر گیا ہے؟ وہ پنڈی بھٹیاں گیا ہے، اس نے جواب دیا۔ کب گیا ہے وہ پنڈی بھٹیاں؟ میں نے سرسراتے ہوئے لہجے میں استفسار کیا۔ میرا تھانہ یعنی کہ رسول پور تارڑ پنڈی بھٹیاں اور حافظ آباد کے درمیان واقع تھا۔ کوٹ ڈونگرا سے پنڈی بھٹیاں جانے کے لیے رسول پور تارڑ سے گزرنا پڑتا تھا۔ اصغر کل دوپہر میں گھر سے نکلا تھا جی، زبیدہ نے بتایا۔ ادھر پنڈی بھٹیاں میں میری بڑی بہن صفیہ رہتی ہے، اصغر اپنی خالہ کے پاس 2-4 دن رہ کے آ جائے گا۔ اصغر کل دوپہر میں گھر سے نکلا اور گزشتہ رات بجلی غائب ہو گئی، میں نے سوچ میں ڈوبے ہوئے لہجے میں کہا۔ پھر زبیدہ کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے پوچھا، یہ بڑا عجیب اتفاق نہیں ہے؟ وہ چند لمحات تک متذبذب نظر سے مجھے تکتی رہی اور پھر شکالود لہجے میں بولی، بس آپ یہ تو نہیں سمجھ رہے کہیں کہ اصغر بجلی کو بھگا کر لے گیا ہے؟ بالکل میں ایسا ہی سوچ رہا ہوں زبیدہ بی بی، میں نے صاف گوئی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا۔ کیا ناممکن تو نہیں ہے نا یہ؟ تھانے دار صاحب، وہ دونوں ہاتھ جوڑتے ہوئے بولی، آپ میرے پتر کو اس معاملے میں نہ گھسیٹیں، بجلی نے کبھی اسے گھاس نہیں ڈالی، اس کے ساتھ بھاگے گی کیسے؟ میں نے ایک امکانی بات کی ہے، میں نے اس کی آنکھوں میں بدستور جھانکتے ہوئے کہا۔ یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ ان دونوں میں گہرا ربط ضبط ہو، مگر بجلی نے اس بات کو گاؤں والوں سے چھپا رکھا ہو۔ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھانے دار صاحب، وہ پورے تیقن سے بولی۔ میں اصغر کو اچھی طرح جانتی ہوں، آپ کی تسلی کے لیے میں آپ کو صفیہ کا مکمل ایڈریس دیتی ہوں، آپ پنڈی بھٹیاں جا کر چیک کر لیں، انشاءاللہ میرا بیٹا آپ کو ادھر ہی ملے گا، اور بجلی اس کے ساتھ نہیں ہوگی۔ صفیہ آپ کو یہ بھی بتائے گی کہ اصغر کل کتنے بجے وہاں پہنچا تھا، وہ تو میں لازمی چیک کروں گا، میں نے ٹھوس لہجے میں کہا۔ ویسے تمہارا کیا خیال ہے، اگر بجلی اصغر کے ساتھ نہیں گئی تو پھر وہ کہاں غائب ہوئی ہے؟
मेरी जूती जाने वो कहाँ गर्क हुई है। वो नफरत आमेज लहजे में बोली। इस कमीनी ने तो हमारा जीना हराम कर दिया है। जब तक वो गांव में थी तो मेरे असगर को उसने दीवाना बना रखा था। अब कहीं दफा हुई है तो पुलिस ने मेरा दरवाजा देख लिया है। फिर वो दोनों हाथ उठाकर आसमान की तरफ देखते हुए फरियादी लहजे में बोली, मेरे सोनिहार रब्बा, हमें इस मुसीबत से निकाल। मैं मजीद 15-20 मिनट तक जुबैदा से सवाल जवाब करता रहा, लेकिन कोई मुफीद बात मालूम न हो सकी। मैंने पिंडी भटिया में इसकी बहन सफिया का एड्रेस नोट किया और इसके घर से निकल आया। अगर बिजली किसी भी जाविये से असगर में कोई दिलचस्पी नहीं लेती थी तो फिर इनका एक साथ कहीं जाना खारिज इम्कान था, क्योंकि इनके कोट डोगरा से निकलने के औकात में कमोबेश 12 घंटे का फर्क था। मलिक साहब, अब किस तरफ जाने का इरादा है? बासित ने मुझसे पूछा। बिजली का मामला तो एक जगह आकर रुक गया है। क्या आप दोबारा खैरुद्दीन के घर जा रहे हैं? अगर खैरुद्दीन से मुलाकात की जरूरत पेश आई तो उधर का चक्कर भी लगाएंगे, मैंने सोच में डूबे हुए लहजे में कहा। फिलहाल तो मैं तारा की खबर लेना चाहता हूँ। जरा पता तो चले कि वो बिजली का चौकीदार क्यों बना हुआ है। अगर जुबैदा ने किसी गलत बयानी से काम नहीं लिया तो मुझे उम्मीद है तारा से मुलाकात खासी सूदमंद साबित होगी। खादिम हुसैन कोचवान के घर से निकलते हुए मैंने जुबैदा से नजीरा माछन के घर की लोकेशन अच्छी तरह समझ ली थी। तारा और नजीरा माछन का अकलौता और बिगड़ा हुआ बेटा था और मुबैना तौर पर वो गांव में गुंडागर्दी करता था। मुझे भी ऐसा ही महसूस हो रहा है, कांस्टेबल ने ताकीदी अंदाज में कहा। इस वक्त बूंदाबांदी का सिलसिला रुका हुआ था, ताहम अभी तक आसमान गहरे बादलों से ढका हुआ था, यानी किसी भी वक्त बारिश शुरू हो सकती थी। नजीरा माछन का घर ज्यादा दूर नहीं था। हम एक गली से निकलकर दूसरी गली में गए तो एक दराज कमर शख्स ने मेरे नजदीक आकर शाइस्ता लहजे में कहा, अस्सलाम वालेकुम थानेदार साहब। इस शख्स ने हल्की सी दाढ़ी भी रखी हुई थी। उसका रंग गंदमी और उम्र 35 और 40 के दरमियान रही होगी। इस पर निगाह पड़ते मुझे ऐसा लगा जैसे मैंने इसे पहले भी कहीं देखा हो, लेकिन फौरी तौर पर याद न आ सका कि आज से पहले हमारी मुलाकात कहाँ हुई थी। वालेकुम सलाम, मैंने उसके सलाम का जवाब देते हुए सवालिया नजर से उसकी तरफ देखा।